نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، ام ریحان کا سوال آیا ہے جے پور سے، وہ یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ رمضان کے ایام میں اگر کسی کو حیض رک جائے اور وہ کیا اسے پورے دن میں پھر بقیہ جو دن باقی بچا ہے اسے کھانا پینا اس کے لیے جائز ہے یا نہیں؟ اس نے سنا ہے کہ روزہ اگر وہ نہیں رکھتی ہے تو اس کے باوجود بھی اسے کھانا پینا نہیں چاہیے اور روزے کا احترام یا اس ماہ مبارک کا احترام اس پر ضروری ہے۔ یہ سوال پوچھا گیا شیخ محمد بن صالح العثیمین سے اور یہی سوال پوچھا جا رہا ہے شیخ عبدالعزیز صالح الفوزان سے۔ ان کی کیا رائے ہے آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ عبدالعزیز بن فوزان، یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر حیض والی عورت دن کے کسی حصے میں پاکی محسوس کرتی ہے، 10-11 بجے خون رکنا رک چکا ہے، تو کیا وہ باقی جو دن کا حصہ ہے اس میں کھائے پیئے یا پھر نہ کھائے، بھوکے رہے؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا جو مذہب ہے وہ مشہور یہی ہے کہ اس دن جبکہ عورت پاک ہو چکی ہے اور اس کا خون رک گیا ہے حیض کا، وہ باقی دن روزہ کی اسی طرح کی کیفیت میں رہے گی، کھائے پیے گی نہیں ہے۔ یہ مذہب ہے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا، وہ بھی حضرات جو سعودی عرب کو اس فتوے کو ان کے اوپر چسپا کرتے ہیں کہ حنبلی المسلک ہیں، اس موقف کو شیخ عبدالعزیز الفوزان کے موقف کو کان کھول کر سن لیں۔ رحمہ اللہ، قال ابن الشافعی ان من افطر لعذر فإنه إذا زال عذره أثناء نهار رمضان يجب أن يمسك احتراما للوقت۔ امام احمد بن حنبل اور امام شافعی کا بھی موقف یہی ہے کہ بعض اہل علم کا کہ اگر عورت پاک ہو جاتی ہے تو وہ باقی دن کا حصہ بھی نہیں کھائے پیے گی اس ماہ مبارک کے احترام میں۔ والقول الثاني هو قول جمهور اهل العلم، اور قول الثاني جو دوسرا قول بیان کیا جا رہا ہے یہ جمهور اهل علم کا قول ہے کہ وہ کھا پی سکتی ہے۔ وهو الراجح، یہی ارجح قول ہے، یہی صحیح اور زیادہ مناسب قول ہے۔ وهو الراجح ان من افطر للعذر، یہ وہ شخص جو کہ کسی شرعی عذر کی وجہ سے رمضان کے دن افطار اس نے کیا ہے اور اس نے کھانا کھا لیا ہے، حیض کی وجہ سے، او مرض، مرض کی وجہ سے، او سفر، سفر کی وجہ سے، او نحو ذلك، اور اس طرح کی کوئی شرعی عذر اگر اس نے محسوس کیا ہے اور کھا پی لیا ہے۔ اسباب الفطر، ثم زال عذره في اثناء نهار رمضان، پھر اس کے بعد رمضان کے دن ہی اسی دن اس کا عذر ختم ہو چکا ہے، حیض سے وہ پاک ہو چکی ہے، سفر اس کا ختم ہو چکا ہے، تو کیا وہ دن کو باقی بھوک سے رکھے گا یا کھا پی سکتا ہے؟ فَإِنَّ لَهُ أَن يَأْكُلْ وَيَشْرَبْ، اس کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ کھائے پیے اور عام دنوں کی طرح زندگی گزارے۔ لأنه أفطر بأمر الله عز وجل، کیونکہ اس نے اللہ کے حکم کی وجہ سے افطار کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے رخصت اس کو دی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے آسانی کی تھی، اس لیے وہ رخصت اس کو حاصل ہے، کیونکہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کر رہے ہیں، من اکل اول النہار، جو پہلے حصے میں روزے دار ہے، رمضان کے ایام ہوں یا روزے کا دن ہو، وہ اگر کھا پی لیتا ہے دن کے پہلے حصے میں، یہ شرعی عذر کی بات کی جا رہی ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرما رہے ہیں کہ جو پہلے دن کے حصے میں کھا پی لیتا ہے، من اکل اول النہار فلیأکل آخرہ، جو پہلے دن کے حصے میں کھا پی لیتا ہے وہ آخر تک کھا پی سکتا ہے۔ واما قولهم یعنی یمسک احتراما للوقت، واما قولهم جو دوسرے اہل علم کا موقف ہے وہ یہ کہ احترام سے اس روزے کا احترام اور رمضان کے مبارک مہینے کا احترام کرے اور نہ کھائے نہ پیئے، حرمت الوقت الشارع هو الذي امر بانتهاكها للعذر، حرمت الوقت
اس وقت کی حرمت اور احترام، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور شارع نے اس بات کا آپ کو عذر دیا ہے، اس بات کی اجازت دے دی گئی ہے کہ آپ اگر مسافر ہیں یا مرض ہیں یا حائضہ ہے کوئی عورت تو کھا پی سکتی ہے، تو یہ شرعی عذر ہے. اگر وہ عورت جو حیض سے پاک ہو گئی ہے صبح 10 بجے اور شام تک 7 بجے تک 6 بجے تک مغرب تک کچھ کھاتی پیتی نہیں ہے، شیخ یہ پر کہہ رہے ہیں یا شیخ احمد بن صالح العثیمین نے بھی یہی کہا کہ وہ آپ ذرا اس سے پوچھئے کہ اسے فائدہ کیا ہوگا، کیا ثواب ملے گا؟ نہیں. اس کے اوپر تو قضا ہے، 10 بجے جو آپ پاک ہو گئی ہیں آپ اگر کھاتی پیتی نہیں تو آپ کو بھوک ہے، بھوک اور پیاس کے علاوہ آپ کو کچھ نہیں ملے گا، آپ رخصت سے محروم ہو رہی ہیں، آپ کے اوپر تو قضا واجب ہے، آپ کو تو قضا کرنی ہی کرنی ہے. ويصل إلى مكة يعني قبل الظهر أو بعد الظهر ويأخذ بهذا القول وتجده يطوف في الحر. يا الله. خاص طور پر ان لوگوں کے لیے کہا جا رہا ہے، میں بھی دراصل بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں جو کہ عمرے کے لیے آتے ہیں رمضان المبارک کے دن میں، مکہ مکرمہ میں پہنچتے ہیں ظہر کے وقت، اب وہ گھر سے چلے ہیں اور گھر سے چلنے کے بعد یہاں پہنچ گئے ہیں، تو یہاں پہنچ کر وہ اب روزہ رکھ لیتے ہیں، اب روزے میں وہ سمجھتے ہیں کہ حرم میں میں روزہ رکھوں گا تو مجھے اجر ملے گا، اور اپنے آپ پر تھکان اور نہ جانے کن کن پریشانی اور آزمائشوں سے گزرتے ہیں. دیکھیے، روزہ رکھنا اللہ تعالیٰ کی فرضیت ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیا ہے، لیکن جو رخصتیں اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی ہیں ان سے ہمیں محروم نہیں ہونا چاہیے، اور اپنے ہلاکت کا سبب بھی نہیں ہمیں خود ہی بننا چاہیے. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ وہ عورت جو دن کے پہلے حصے میں حیض سے پاک ہو چکی ہے، حیض رک چکا ہے، اس سے یہ نہیں ہے کہ وہ باقی دن کو بھی بھوک اور پیاس سے بلکتی ہوئی اور بھوکی رہ کر گزاریں گی، اس بھوک اور پیاس کا اسے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے سوائے بھوک اور پیاس کے اور تھکان کے، اس لیے اسے کھانے پینے میں کوئی حرج نہیں ہے. شیخ محمد بن صالح العثیمین کا موقف بھی یہی ہے اور دیگر اہل علم کا موقف بھی اسی طرح کا ہے، اور یہاں شیخ عبدالعزیز الفوزان نے یہ فرمایا کہ امام احمد بن حنبل کا مذہب یہی ہے اور امام شافعی کے بھی بہت سے اہل علم کا موقف یہی ہے، اور وہ لوگ جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب کے علماء حنبلی ہیں اور یہ حنبلی مذہب سے مسئلے بیان کرتے ہیں، تو کان کھول کر سن لیں، شیخ فرما رہے ہیں کہ یہ درست نہیں ہے، یہ قرآن و سنت کی بات کرتے ہیں، یہ اہل علم آپ کو کسی خاص متعین مذہب پر پابندی کی کبھی تائید نہیں کرتے، بلکہ کہیں گے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کیا جائے، اور وہ منہج جو صحابہ کا منہج تھا، عبداللہ بن مسعود کا منہج تھا، ابو بکر اور عمر اور عثمان کا منہج تھا، اس منہج کو اپنانے میں ہی ہمارے اور آپ کے لیے عافیت اور خیر ہے. اللہ تعالی ہمیں اسی پر جمائے بھی اور اسی پر عمل کرنے کی توفیق سے نوازتا رہے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.